औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम शुरू करते हैं सूरह निसा की आयत नंबर 21 21 आयत नंबर आज हमने पढ़नी है। तो शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। वकैफ़ा और क्यों कर ताहुज़ूनहु लेते हो तुम इसको वक़द हालांकि अफ़दा मिल जुल चुके हो बादुहुम तुम एक इला बादिन दूसरे से व अखज़ना और वो ले चुकी हैं मिनकुम तुमसे मीसाकन वादा गलीज़न पुख्ता। और तुम इस माल को कैसे वापस लोगे हालांकि तुम एक दूसरे के साथ तन्हाई में मिल चुके हो और वो तुमसे पुख्ता वादा ले चुकी हैं। यहाँ तक पहले हम तफसीर देख लेते हैं कि पुख्ता वादे से मुराद निकाह है। ये प्यार और मोहब्बत और एक साथ जिंदगी गुजारने का वो मजबूत अकद है। अकद होता है इरादा। ये वो मजबूत इरादा है जिस पर भरोसा करके एक औरत अपने आप को एक मर्द के हवाले करने का इकरार करती है, जबकि मर्द उस सुपुर्दगी के मुआवजे में मेहर का ऐलान करता है। यानी वो जो औरत अपना आप मर्द के हवाले कर रही है तो मर्द उसके मुआवजे में महर का ऐलान करता है। और ये सारी कार्रवाई अल्लाह ताला के नाम और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के हवाले से इंजाम पजीर होती है। मतलब ये जो भी काम करते हैं ये अल्लाह पाक और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक करते हैं। फिर ज़ौजैन की तन्हाई में मुलाकात के बाद यानी जो मियाँ बीवी हैं अगर वो तन्हाई में मिल चुके हैं तो उनकी मुलाकात के बाद ये रिश्ता बिल्कुल वाजिया और महर वाजिब हो जाता है। तन्हाई में मिलने से मुराद ये है कि मियाँ बीवी का जो अज़वाजी एक ताल्लुक होता है, जैसे मतलब मैंने आपको बताया था कि तन्हाई में मिलने से मुराद है कि जो मियाँ बीवी हैं उन्होंने जमा किया हो। ठीक है, तो यानी जो मियाँ बीवी का रिश्ता है वो जो निकाह से पहले जायज़ नहीं होता, वो जो निकाह के बाद जायज़ हो जाता है, तो वो है, इससे मुराद वो है कि तन्हाई में मिलना। तो तन्हाई में मिल चुके हों तो फिर महर क्या हो जाता है, वाजिब हो जाता है। अब अगर मर्द अपनी मर्जी से इस अहद को तोड़ता है यानी इस निकाह को तोड़ता है तो उसे महर या अतियात वापस लेने का कोई हक नहीं है। ये चीज़ हमने पीछे भी देखी थी कि अगर मर्द तलाक देगा तो फिर वो हक महर वापस नहीं ले सकता। वैसे भी मियाँ बीवी हो जाने के बाद महर की वापसी का सवाल करना शर्फ़े इंसानी से फरुतर है। हाँ, अगर सिर्फ निकाह हुआ है और खलवत से पहले ही तलाक की नौबत आ जाए तो आधा महर वापस ले सकता है। यहाँ पर दो कंडीशंस बयान की गई हैं कि अगर तो वो तन्हाई में नहीं मिले, मतलब मियाँ बीवी ने एक दूसरे को छुआ नहीं है, उनके दरमियान जमा नहीं हुआ, सिर्फ उनका निकाह हुआ है, तो फिर क्या है कि आधा जो महर है वो वापस मर्द का हक है कि वो आधा महर वापस ले सकता है। और अगर मर्द ने खुद तलाक दी और वो आपस में मिल चुके हैं, उनकी तन्हाई में मुलाकात हो चुकी है, तो फिर उसको मर्द मर्द जो है वो हक महर का हिस्सा नहीं ले सकता। आगे देखते हैं। वला और ना तनकिहु निकाह करो माँ ना कहा जिनसे निकाह कर चुके आबाउकुम तुम्हारे बाप दादा मिनन निसाई औरतों से इल्ला मगर मा कद सलफ जो हो चुका, और उन औरतों से निकाह ना करो जिनसे तुम्हारे बाप दादा निकाह कर चुके हैं। इसकी तफसीर देख लेते हैं कि ज़माने जाहिलियत में जब किसी का बाप फोत हो जाता तो सौतेला बेटा अपने बाप की बीवी यानी अपनी सौतेली माँ से निकाह कर लेता। अल्लाह ताला ने इस निकाह से मना फरमा दिया क्योंकि ये बहुत ही बेहयाई का काम है कि कोई बेटा अपनी माँ से निकाह करे, अगरचे माँ सौतेली ही क्यों ना हो। हाँ, इस्लाम से पहले जो गलत काम किसी ने किए हैं उन पर गिरफ्त नहीं होगी। मतलब जब तक इस्लाम नाजिल नहीं हुआ था, जब तक अल्लाह ताला ने कोई अहकाम नाजिल नहीं फरमाए थे, तो उससे पहले अगर किसी ने ये गुनाह किया है तो उसकी पूछताछ उससे नहीं होगी। लेकिन अब जब अल्लाह ताला ने एक हुक्म को वाज़िया कर दिया है तो अब भी अगर ये कोई काम करेगा तो उससे पूछताछ होगी। इन्नहु बेशक इन्नहु बेशक ये कायनात था फाहिशतन बहुत बेहयाई व मक्तन और नफरत का फेल यानी नफरत का काम, और बहुत बुरा सबीलन तरीका।
بے شک یہ بے حیائی اور نفرت کا فعل تھا، کام تھا اور بہت برا طریقہ تھا۔ حرمت حرام کر دی گئیں علیکم تم پر، امہاتکم تمہاری مائیں، و بناتکم اور تمہاری بیٹیاں، تم پر حرام کر دی گئی ہیں تمہاری مائیں۔ پہلے یہاں تک ہم تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ زمانہ نسب کے سبب جن عورتوں سے نکاح کرنا حرام ہے وہ درجہ ذیل ہیں۔ نمبر 1 ماں، اس میں دادی، نانی اور اس سے اوپر سب داخل ہیں۔ مطلب آپ ماں سے نکاح نہیں ہو سکتا تو ماں کی جو ماں ہے یا جو والد کی ماں ہے، پھر آگے سے مطلب نانی پر نانی، اسی طرح دادی پر دادی، یہ سارے اس میں شامل ہیں۔ نمبر 2 بیٹی سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ اب بیٹی سے نہیں ہو سکتا تو جو اس میں پوتی یا نواسی، ان سے بھی نہیں ہو سکتا، پھر آگے سے جو ان کی بیٹیاں ہوں گی ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ نمبر 3 بہن، سگی یا سوتیلی، بے شک سگی بہن ہو یا سوتیلی ہو، اس بہن سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ نمبر 4 پھپھی، خالہ، بھتیجی اور بانجی، ان چاروں سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ آگے دیکھتے ہیں وَبَنَاتِكُمْ، وَبَنَاتُكُمْ اور تمہاری بیٹیاں، وَأَخَوَاتُكُمْ اور تمہاری بہنیں، وَأَمَّاتُكُمْ اور تمہاری پھپھیاں، وَخَالَاتُكُمْ اور تمہاری خالائیں، وَبَنَاتُ الْأَخِ اور بیٹیاں بھائی کی، وَبَنَاتُ الْأُخْتِ اور بیٹیاں بہن کی، وَأُمَّهَاتُكُمْ اور تمہاری مائیں، اللتی جنہوں نے اردعنکم تمہیں دودھ پلایا، وَأَخَوَاتُكُمْ اور تمہاری بہنیں، من الرضاعۃ رضاعت سے، اور امہات نسائکم اور تمہاری مائیں تمہاری بیویوں کی، وربائبکم اور تمہاری بیویوں کی بیٹیاں، اللتی جو فی حجورکم تمہیں گودوں میں ہیں، من نسائکم تمہاری بیویاں، اللتی ان سے، دخلتم صحبت کر چکے ہو، بہن جن سے، تم پر حرام کر دی گئی ہیں تمہاری مائیں۔ یہاں تک ہم نے تفسیر دیکھ لی۔ آگے دیکھتے ہیں تمہاری بیٹیاں، تمہاری بہنیں، تمہاری پھپھیاں، تمہاری خالائیں، تمہاری بھتیجیاں، تمہاری بانجیاں اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے۔ یہاں تک تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ رضاعت کے باعث بھی ان 7 عورتوں سے نکاح کرنا حرام ہے جو نسب کی وجہ سے حرام ہے۔ مطلب ایک تو ہوتا ہے نا کہ سگا رشتہ ہے، خون کا رشتہ ہے، نسب جو مطلب ہمارا سگے رشتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ تو سب اگر جو 7 رشتے میں بتائے گئے ہیں، ماں، بیٹی، بہن، پھوپھی، خالہ، بھتیجی، بانجی، یہ سگے رشتے اگر ہمارے ہیں تو ان سے ہمارا نکاح نہیں ہو سکتا۔ اور اگر رضاعت ہوتا ہے کہ بندے نے جس کا ایک لڑکا ہے، ٹھیک ہے، ایک بچہ ہے، تو اس نے بچپن میں جس کا دودھ پیا ہے تو وہ اب اس کی رضائی ماں ہے، تو اب وہ اس ماں سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا اس کا، ٹھیک ہے۔ پھر اب اس ماں سے جو اس کی بہن ہے اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، پھر اسی طرح اس ماں کی جو خالہ ہے اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، اس ماں سے جو بانجی ہے اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، اس ماں کی جو ماں ہے اس سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ مطلب چاہے تو آپ کی نسب جو آپ کا سگے رشتے ہیں اس کی وجہ سے جو نکاح حرام ہے، تو جو رضائی ماں ہے اس کے حوالے سے بھی یہ 7 آپ کے نکاح جو ہے وہ یہ 7 عورتوں سے آپ کے نکاح نہیں ہو سکتے۔ میں پھر ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ رضائی ماں کون ہوتی ہے کہ اگر کسی بچے نے یا بچی نے بچپن میں جس عورت کا دودھ پیا ہو، ٹھیک ہے، بے شک اس نے ایک ہی دفعہ پیا ہو، ایک گھونٹ ہی پیا ہو، لیکن اگر اس نے دودھ پیا ہے تو وہ اس کی رضائی ماں ہو گئی۔ اب وہ اگر اس کی رضائی ماں ہے تو جو نسب کی وجہ سے جو سگے رشتے ہیں جن سے نکاح نہیں ہو سکتا، تو پھر رضائی ماں کے بھی جو رشتے ہیں ان سے نکاح نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو رشتہ نسب سے حرام ہے اللہ تعالیٰ نے وہ رشتہ رضاعت سے بھی حرام کر دیا ہے، یعنی جو رضائی ماں ہے وہ بھی رضائی ماں کے پھر جو رشتے ہوں گے ان سے بھی جو ہے نکاح حرام ہے۔ ان میں سے 2 یعنی رضائی ماں اور بہن کا ذکر اس آیت میں آیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا اور تمہاری رضائی بہنیں، مطلب یہاں پر 2 صرف ذکر آیا ہے کہ جنہوں نے تم کو دودھ پلایا ہے وہ ماں، ان ماں سے تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا، اور جو تمہاری بہنیں ہیں ان سے بھی، رضائی بہنیں، ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، اور تمہاری بیویوں کی مائیں، ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، بیوی کی ماں سے بھی،
اس کی ذرا تفسیر دیکھ لیتے ہیں۔ اور تمہاری بیویوں کی مائیں۔ رشتہ نکاح کے سبب جن دوسری عورتوں سے نکاح حرام ہو جاتا ہے اس کی دو صورتیں ہیں۔ نمبر ایک، وہ عورتیں جو ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہیں، یعنی بیوی کی ماں اس بیوی کی بیٹی جس سے صحبت کی جا چکی ہو، لیکن اگر صحبت سے پہلے وہ بیوی فوت ہو جائے یا اسے طلاق دے دو تو اس کی بیٹی سے نکاح کرنا درست ہوگا، اور بیٹیوں کی بیوی اور بیٹوں کی بیویاں بھی ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہیں، اور یہی حکم پوتوں اور نواسوں کی بیویوں کا ہے۔ کیا بات بتائی جا رہی ہے کہ اگر تو ایک لڑکے کا نکاح ہوا ہے عورت سے اور ابھی انہوں نے صحبت نہیں کی ہے، انہوں نے جماع نہیں کیا، اور کسی وجہ سے ان کے درمیان علیحدگی ہو گئی ہے، تو پھر وہ جو ہے نا نکاح اس کی ماں سے کر سکتا ہے۔ اسی طرح باقی رشتے بھی جو آپ پر حرام کیے گئے ہیں، لیکن اگر صحبت سے پہلے یا جماع سے پہلے طلاق ہو جاتی ہے تو پھر وہ نکاح کر سکتا ہے، لیکن اگر وہ صحبت کر چکے ہیں تو پھر یہ سارے رشتے حرام ہو جاتے ہیں۔ نمبر دو، وہ عورتیں جن سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام نہیں ہوتا بلکہ صرف اس وقت تک نکاح حرام ہے جب تک اس کی بیوی اس کے نکاح میں ہے۔ اوپر والی جو صورت پڑھی ہے ہم نے کہ اگر ایک لڑکے نے ایک لڑکے نے ایک لڑکی سے شادی کر لی اور وہ صحبت کر چکے ہیں، تو اب ہمیشہ کے لیے جو اس کی ماں ہے اس سے اس لڑکے کا نکاح نہیں ہو سکتا، چاہے اس کی بیوی ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ صحبت کر چکے ہیں تو اس کی فوت ہو جانے کے بعد بھی وہ رشتہ اس کے لیے حرام ہے۔ لیکن کچھ رشتے ایسے ہیں کہ جب تک تو وہ اس کی بیوی ہے تب تک وہ دوسری عورت سے نکاح نہیں کر سکتا، لیکن جب اگر بیوی اس کی وہ نہیں رہتی ہے، طلاق ہو جاتی ہے یا مر جاتی ہے، تو پھر کچھ رشتے ایسے ہیں کہ جن سے نکاح کرنا جائز ہوتا ہے۔ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ لیکن اگر بیوی کو طلاق ہو جائے یا مر جائے تو پھر ان عورتوں سے نکاح درست ہو جائے گا۔ کون سی عورتوں سے؟ اور وہ بیوی کی بہن ہے، یعنی دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنے سے منع کیا گیا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالہ، پھوپھی، بھتیجی اور بانجی کو بھی ایک نکاح میں جمع کرنے سے منع فرمایا ہے۔ یعنی ویسے تو مرد 4 شادیاں کر سکتا ہے، لیکن وہ 4 شادیاں دو بہنوں سے نہیں 2 شادیاں وہ 2 بہنوں سے یا پھوپھی، خالہ، بھتیجی اور بانجی، یہ جو رشتے ہیں ان میں سے 2 ایک جگہ ایک بندے کے نکاح میں نہیں ہو سکتی۔ اگر ایک کو طلاق ہو جاتی ہے یا ایک فوت ہو جاتی ہے تو پھر وہ اس کی دوسری بہن یا اس کی پھوپھی، خالہ، بانجی، بھتیجی جس سے بھی وہ نکاح کرنا چاہے کر سکتا ہے، لیکن جب تک وہ اس کی بیوی ہے اور زندہ ہے تب تک وہ اس کی بہن، اس کی پھوپھی، خالہ، بھتیجی، بانجی سے نکاح نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ پیار و محبت کے رشتے ہیں۔ اگر یہ ایک دوسرے کی سوکنے بن جائیں تو صلح رحمی منقطع ہو جاتی ہے، یعنی صلح رحمی پھر ختم ہو جاتی ہے، اور محبت کی جگہ حسد و رقابت کا بازار گرم ہو جاتا ہے۔ فقہائے کرام نے ایک قاعدہ بیان کیا ہے کہ 2 عورتوں میں سے اگر ایک کو بھی مرد فرض کر لیا جائے تو شریعت کے اعتبار سے ان کا آپس میں نکاح جائز نہ ہو، تو ایسی 2 عورتوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا جائز نہیں ہے۔ جیسے پھوپھی اور بھتیجی، کہ اگر پھوپھی کو مرد فرض کیا جائے تو وہ چچا بن اور چچا پر بھتیجی حرام ہے، اور اگر بھتیجی کو مرد فرض کیا جائے تو بھتیجے پر پھوپھی حرام ہے۔ مطلب 2 رشتے اگر ہوں اور ان میں سے ایک کو مرد فرض کر لیا جائے تو دوسرا جو رشتہ ہے اس سے اگر نکاح حرام ہے تو پھر وہ 2 عورتیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ میں آپ کو اس کی ایک آسان سی مثال دیتی ہوں کہ اگر 2 بہنیں ہیں، ٹھیک ہے، ایک بہن کو ہم مرد تصور کر لیتے ہیں اور ایک بہن کو ہم عورت تصور کر لیتے ہیں۔ اب جو مرد ہے تو وہ بہن کی دونوں بہنیں ہیں تو وہ مرد ہے، اس کا رشتہ اور اس سے کیا ہے؟ بہن کا رشتہ ہے، تو بھائی کا رشتہ ہے وہ، ہاں، تو اب اس کو ہم نے بھائی تصور کیا، اس کو ہم نے بہن تصور کیا، تو بھائی بہن کا نکاح تو نہیں ہو سکتا نا۔ تو اسی طرح جو بھی 2 رشتے ہیں، ویسے آپ کو اوپر سمجھ آ گئی ہوگی کہ جو سگے رشتے ہیں جیسے 2 بہنیں، پھوپھی، خالہ، بانجی اور بھتیجی، یہ رشتے ایک ہی نکاح میں نہیں ہو سکتے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، ہم نے یہاں تک دیکھ لیا، اور تمہاری رضائی اور مائیں تمہاری بیویوں کی، اور تمہاری ان بیویوں کی بیٹیاں جن سے تم صحبت کر چکے ہو، اور اگر تم نے ان بیویوں سے صحبت نہ کی ہو تو انہیں چھوڑ کر ان کی بیٹیوں سے نکاح کرنے پر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، اور تم پر حرام کی گئی ہیں تمہاری سلبی
बेटियों, ये पहले ऊपर वाला जो हमने ऊपर पढ़ा है, और तुम्हारी उन बीवियों की बेटियां जिनसे तुम सोबत कर चुके हो, तुम्हारी उन बीवियों की बेटियां जिनसे तुम सोबत कर चुके हो, और अगर तुमने उन बीवियों से सोबत ना की हो तो उन्हें छोड़कर उनकी बेटियों से निकाह करने में तुम पर कोई हर्ज नहीं है। मतलब एक बंदे ने एक औरत से निकाह किया, ठीक है, अब उसकी बेटियां थी पहले निकाह से, ठीक है, पहले निकाह से उसकी जो बेटियां थी, अब अगर उस मर्द ने उस औरत से जमा कर लिया, सोबत कर ली, तो फिर वो उन बेटियों से निकाह नहीं कर सकता। लेकिन अगर उसने उससे सोबत नहीं की अपनी बीवी से और उसको तलाक दे दिया, तो फिर वो जो उसकी बीवी की बेटियां थी पहले निकाह से, जो उसकी बेटियां थी, वो उनसे निकाह कर सकता है। अब अगला जो हमने पढ़ा है तुम्हारी सलबी बेटो, इसकी जरा तफसीर देख लेते हैं कि अरब में मुतनब्बा यानी मुंह बोले बेटे की बेवा या मुतलका औरत से निकाह करना भी हराम ख्याल किया जाता था। अल्लाह ताला ने इस रस्म की तरतीब फरमा दी, यानी सिर्फ सलबी बेटे की बीवी या मुतलका से निकाह करना हराम है, मुंह बोले बेटे की बेवा या मुतलका से निकाह करने में कोई ममानत नहीं है। यानी ये कहा गया था कि जो तो आपके सगे बेटे हैं ना, ठीक है, या रजाई आपके भाई हैं, तो वो तो उनसे तो निकाह हराम है, लेकिन जो मुंह बोले बेटे होते हैं, मुंह बोले बेटे की बेवा या मुतलका से निकाह करने में कोई मुमानत नहीं है, यानी उनसे निकाह करने में कोई हर्ज नहीं है। वैसे तो कहा गया है ना कि तुम्हारे बेटों की जो बीवियां हैं उनसे तुम निकाह नहीं कर सकते, लेकिन जो मुंह बोले बेटे हैं, ठीक है, उनसे निकाह हो सकता है। मतलब होता है ना कि जो किसी से ले लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, तो वो सगे तो नहीं होते ना, वो तो मुंह बोले बेटे होते हैं या मुंह बोली बेटी होती है। तो मुंह बोले बेटों की जो बीवियां होती हैं उनसे बंदा निकाह कर सकता है, लेकिन रजाई बेटे की बीवी से भी नहीं कर सकता और दूसरे से भी नहीं कर सकता। मतलब अगर तो वो आपका सगा रिश्ता है तो फिर आप अपने बेटे की बीवी से निकाह नहीं कर सकते, और अगर आपका मुंह बोला बेटा है, सगा बेटा नहीं है, तो फिर आप उससे निकाह कर सकते हैं। जी आगे देखते हैं। वहलाइला, और बीवियां अबनाइकुम तुम्हारे बेटों की, अल्लज़ीना जो हैं मिन असलाबिकुम तुम्हारे पुश्तों से, वअन और के तजमाउ जमा करो तुम बैनल उख्तैनी दो बहनों को, इल्ला मा मगर जो कद सलफ गुजर चुका, इन्ना यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला काना है गफूरुर रहीम बहुत बख्शने वाला हमेशा रहम फरमाने वाला। अच्छा, सलबी बेटों की बीवियां और जो ऊपर, और तुम पर हराम की गई तुम्हारी सलबी बेटों की बीवियां, और ये भी हराम है कि तुम दो बहनों को एक साथ निकाह में जमा करो, मगर जो गुजर चुका सो वो माफ है, बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला बहुत ही रहम फरमाने वाला है। ये बात हमें समझाई जा रही है कि जो तो हो गया, जब इस्लाम अभी नहीं आया था तो जो गुजर चुका तो उस पर कोई गुनाह नहीं है, लेकिन जो इस्लाम का हुक्म नाजिल होने के बाद भी अगर कोई करेगा, इस पर अमल नहीं करेगा, तो फिर उससे पूछताछ होगी। अब मैं आपको थोड़ा सा संदर्भ बयान कर देती हूँ इस लेक्चर की, जो आपने नोट डाउन करना है। तो वो आपने ये करना है कि एक तो जो आपने निकाह के बारे में पढ़ा है कि मर्द जो है अगर करता है, अगर मर्द जो है वो औरत से निकाह करता है और उसने सोबत कर ली या जमा कर लिया, तो फिर वो हक महर वापस नहीं ले सकता। और अगर उसने जमा नहीं किया और पहले ही जो है ना अपनी बीवी को तलाक दे दिया, वो उसकी बीवी मर गई, मतलब उनका निकाह का रिश्ता खत्म हो गया, तो फिर सोबत करने से पहले खत्म हो गया, तो फिर वो आधा हक महर वापस ले सकता है। फिर उसके बाद आपने ये लिखना है कि जिनसे निकाह करना हराम हुआ है, कि नसब के सबब 7 औरतों से बंदा निकाह नहीं कर सकता, माँ से, बेटी से, बहन से। फिर ये भी लिखना है कि माँ से फिर आगे, मतलब उनकी माँ वो सारा बीच में इंक्लूड है। बेटी है तो फिर आगे उस बेटी की जो बेटी होगी, उसकी जो बेटी होगी, वो सब हराम है। इसी तरह बहन सगी हो या सुतेली, दोनों तरफ से हराम है। फूफी, खाला, भतीजी और भांजी, इन 7 रिश्तों से निकाह नहीं हो सकता। फिर आपने ये लिखना है कि जिन रिश्तों से नस्ब की तरफ से निकाह हराम है, उन रिश्तों से रदात की सबब भी उन रिश्तों से निकाह हराम है। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि रदात क्या होती है, रजाई माँ, और रजाई माँ क्या होती है, जिसने बच्चे को बचपन में दूध पिलाया हो, चाहे उसने वो एक बूंद की क्यों ना दूध उसका पिया हो। अच्छा, फिर नेक्स्ट आपने लिखना है कि जो रिश्ता है निकाह के सबब जिन दूसरी औरतों से निकाह हराम हो जाता है, इसकी 2 सूरतें हैं कि अगर तो जो है ना वो बीवी की बेटी, एक मर्द है उसकी जो है
کچھ دو اس میں پوائنٹ ہیں کہ ایک وہ عورتیں جو ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہیں، یعنی بیوی کی ماں، اس بیوی کی ماں جس سے صحبت کی جا چکی ہو، جس بیوی سے مرد صحبت کر چکا ہے تو اس کی ماں اس کے لیے ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، لیکن اگر صحبت نہیں کی تو پھر وہ اس پر حرام نہیں ہے۔ اور پھر وہ عورتیں جن سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام نہیں بلکہ صرف اس وقت تک نکاح حرام ہے جب تک اس کی بیوی اس کے نکاح میں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس میں آپ نے یہ چیز لکھنی ہے کہ وہ عورتیں جن سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام نہیں ہوتا بلکہ صرف اس وقت تک نکاح حرام ہوتا ہے جب تک کہ اس کی بیوی اس کے نکاح میں ہے، لیکن اگر بیوی کو طلاق ہو جائے یا مر جائے تو پھر ان عورتوں سے نکاح درست ہو جائے گا، اور وہ بیوی کی بہن یعنی دو بہنیں ایک جگہ نہیں جمع ہو سکتی، پھپھی بھتیجی بانجی، یہ جو 3-4 رشتے ہیں یہ ایک ہی نکاح میں جمع نہیں ہو سکتے، لیکن اگر بیوی فوت ہو جاتی ہے تو پھر ان سے نکاح ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیچے چیز لکھنی ہے کہ جو منہ بولا بیٹا ہوتا ہے، ویسے تو بیٹے کی بیوی سے نکاح حرام ہے، لیکن جو منہ بولا بیٹا ہوتا ہے اس کی بیوی سے نکاح منع نہیں کیا گیا۔ تو امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی، باقی اگر آپ کی طرف سے کوئی کوسچن ہو تو وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔